الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، الحمدللہ عزوجل ایک بار پھر ہم آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی دکھیاری امت کی غمخواری کے جذبے کے تحت مدنی چینل کے سلسلے روحانی علاج اور استخارہ میں حاضر ہیں. آپ کو بھی ہم اس سلسلے میں مرحبا کہتے ہیں. آئیے درود پاک کی فضیلت بھی ہم سن لیتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، شب جمعہ اور روزے جمعہ مجھ پر کثرت سے درود پڑھو، کیونکہ تمہارا درود مجھ پر پیش کیا جاتا ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلاة و سلام علیک یا سیدی یا سیدی یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، آئیے بڑھتے ہیں بلا تاخیر آپ کے کالز کی جانب. دیکھتے ہیں کہ ہمارے مدنی چینل کے ناظرین کیا روحانی علاج جاننا چاہ رہے ہیں اور کیا کن معاملات کے بارے میں استخارے کروانا چاہ رہے ہیں. کالز بھی لیں گے، لیکن آئیے مدنی چینل کے ناظرین نیتیں بے حسب حال کچھ بڑھا لیتے ہیں، کیونکہ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نیت المؤمن خیر من عملہ، مسلمان کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے. تو جتنی اچھی اچھی نیتیں زیادہ ہوں گی اللہ کی رحمت سے ثواب بھی زیادہ حاصل ہوگا. اور ایک اور مقام پر پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اچھی نیت یہ بندے کو جنت میں داخل کرا دیتی ہیں. تو آئیے حسب حال کچھ نیتیں بھی بڑھا لیتے ہیں رضا الہی عزوجل کے حصول کے لیے. اول تاخیر سلسلے میں شامل رہوں گا، مکمل توجہ کے ساتھ سنوں گا. جو اوراد و وظائف بیان کیے جائیں گے وہ بتائے گئے طریقہ کار کے مطابق عمل کروں گا انشاءاللہ. اور یہ بھی نیت بڑھا لیتے ہیں کہ حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ کے فرمان حفاظت نشان، قید العلم بالکتابہ، یعنی علم کو لکھ کر قید کر لو. تو اس پر عمل کی نیت کے ذریعے ثواب کمانے کی غرض سے اچھی اچھی نیتوں کے ساتھ اس سلسلے میں ہمتن گوش تشریف رکھیے انشاءاللہ. بہت ساری دعائیں، بہت سارے اوراد و وظائف، روحانی علاج بھی معلوم ہوں گے اور علم دین کا خزانہ بھی ہاتھ آئے گا. اللہ تعالی ہمیں اپنی ان نیتوں پر استقامت عطا فرمائے اور ہمیں ہر نیک و جائز کام سے قبل مزید اچھی اچھی نیتیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. آئیے مدنی چینل کے ناظرین بڑھتے ہیں آپ کی کالز کی جانب. دیکھتے ہیں کہ ہمارے مدنی چینل کے ناظرین کیا روحانی علاج جاننا چاہ رہے ہیں اور اپنے کن معاملات کے بارے میں استخارے کروانا چاہ رہے ہیں. کالز چلا دیجیے. استخارہ کرانا تھا اپنا. میرا نام رضا علی سمان ہے، میری والدہ کا نام یاسمین بیوی ہے. کام کا سلسلے میں مشکلات بہت آتی ہیں سر، اور پریشانی بہت زیادہ ہوتی ہیں، دن پر دن بڑھتی جاتی ہیں پریشانی. اللہ آپ کی پریشانیاں دور فرمائے، مشکلات حل فرمائے. عثمان نام آپ نے بتایا، عثمان بھائی انشاءاللہ عزوجل استخارہ کر کے ابھی ہم آپ کو بتاتے ہیں. مزید قول چلا دیجیے. میری خالہ کی اولاد نہیں ہے، میں نے ان کا استخارہ کروانا ہے. خالہ کا نام شازیہ اور ان کی امی کا نام سلیم اختر ہے. میرے خالو کا نام واجد اتاری ہے اور ان کی امی کا نام بادشاہ بیگم ہے. انشاءاللہ عزوجل استخارہ کر کے وظائف میں انشاءاللہ عزوجل آپ کو ہم بتاتے ہیں. مزید قول چلا دیجیے. میرا نام محمد روحیل ارشد، میری والدہ کا نام زرینہ بی بی ہے. میں ایک انجینئر ہوں الیکٹریکل، ایک سال سے میں جاب کے لیے ڈھونڈ رہا ہوں، مجھے کوئی اچھی جاب نہیں مل رہی. اس حوالے سے بھی انشاءاللہ عزوجل آپ کو ارشد بھائی وظیفہ ہم بتائیں گے. جن کو جاب ملنے میں مسائل آتے ہیں، رکاوٹیں آتی ہیں، جاب نہیں مل پا رہی ہوتی، نوکری نہیں مل پا رہی ہوتی،
تو اس کا کیا ہے روحانی علاج؟ آئیے سنتے ہیں اس حوالے سے روحانی علاج. ہمارے ارشد بھائی کا مسئلہ تھا جاب نہیں مل پا رہی. اللہ تبارک و تعالی ہمارے ان اسلامی بھائی کو بھی جلد حلال و آسان روزگار عطا فرمائے, اور جو ہمارے اسلامی بھائی ہیں اس آزمائش سے اس مصیبت سے گزر رہے ہیں, بے روزگار ہیں, ملازمت نہیں مل کے دے رہی, اس حوالے سے روحانی علاج پر چاہیں تو وہ بھی عمل کریں. یہ روحانی علاج جو میں آپ کو عرض کروں گا, یہ میرے شیخ طریقت امیر اہل سنت کی کتاب چڑیا اور اندھا سانپ, اس کے صفحہ نمبر 28 پر یہ روحانی علاج لکھا ہوا ہے, ملازمت ملنے کا عمل, اس عنوان سے یہ روحانی علاج موجود ہے. بڑا پیارا رسالہ ہے, آپ بھی مکتبۃ المدینہ سے ہدیۃً حاصل فرما لیجئے, اسے تقسیم فرمائیے. عمل یہ ہے کہ غیر مکروہ وقت میں 2 رکعت نفل ادا کیجئے, اور سلام پھیرنے کے بعد یا لطیفو یا لطیفو یا لطیفو 182 بار اول آخر 1 بار درود شریف پڑھ کر جائز اور آسان ملازمت یا حلال روزگار ملنے کے لیے دعا کیجئے, انشاءاللہ عز و جل دعا قبول ہوگی انشاءاللہ. میٹھے میٹھے اسلامی بھائی اور مدنی چینل کے ناظرین, بڑھتے ہیں استخاروں کے جوابات کی جانب. الحمدللہ عز و جل استخارے بھی آپ کے کر دیے گئے ہیں, جوابات سماعت فرما لیجئے. ہمارے عثمان بھائی, آپ کی قول تھی, آپ نے کہا کہ کام میں مشکلات بھی ہیں, پریشانیاں بھی آ رہی ہیں, آزمائش بھی ہیں, تو عثمان بھائی آپ کا استخارہ کیا گیا, تو دیکھیں استخارے میں آپ کے ساتھ کوئی عملیات, اثرات یا بندش کا اشارہ نہیں آ رہا, وقتی طور پر آزمائشیں ہیں, اور اللہ کی رحمت سے بہت جلد آپ کی یہ آزمائشیں دور ہو جائیں گی. اللہ آسانی فرمائے, آپ کے حق میں بہتر فرمائے. اس حوالے سے روحانی علاج سماعت فرما لیجئے. ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ یا ذل جلالی والاکرام, یا ذل جلالی والاکرام, یا ذل جلالی والاکرام, ہر نماز کے بعد 100 بار پڑھ کر آپ اپنی پریشانیوں کے حل کے لیے اور روزگار میں جو آزمائش آ رہی ہیں, پریشانیاں آ رہی ہیں, ان آزمائشوں سے نجات کے لیے اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں دعا کیجئے, انشاءاللہ عزوجل دعائیں بھی قبول ہوں گی, آپ کی پریشانیاں بھی دور ہوں گی, اور آپ کی مشکلات بھی آسان ہو جائیں گی. ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ یا ذل جلالی والاکرام آپ نے پڑھنا ہے. اور دوسرا یہ کہ یہ جو آپ کو وظیفہ بتایا گیا, امیر اہل سنت کا رسالہ ہے چڑیا اور اندھا سانپ, یہ مکتبۃ المدینہ سے طلب فرما لیجئے, اس میں سے آپ یہ وظیفہ پڑھیں, حسب توفیق آگے تقسیم بھی کیجئے, لنگر تقسیم رسائل کا بھی سلسلہ جاری رکھیں, انشاءاللہ عزوجل خوب برکتیں حاصل ہوں گی. اس کے بعد ہمارے ایک اور اسلامی بھائی کی قول تھی, آپ نے کہا کہ خالہ کے اولاد نہیں ہیں, اللہ تعالیٰ نیک صالح عافیت کے ساتھ اولاد عطا فرمائیں. آپ کی خالہ کا بھی استخارہ کیا گیا, استخارے میں قدرتی طور پر ہی رکاوٹوں کا اشارہ آ رہا ہے, اللہ خیر فرمائے, انشاءاللہ عزوجل کرم ہوگا. اس حوالے سے روحانی علاج سماعت فرما لیجئے. آپ کی خالہ کو چاہیے کہ وہ ہر نماز کے بعد 300 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم 300 مرتبہ, آپ کی خالہ اور آپ کے خالو جان دونوں ہر نماز کے بعد 300 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں, انشاءاللہ عزوجل صاحب اولاد ہو جائیں گے. اور یہ جو آپ کو وظیفہ بتایا گیا, امیر اہل سنت کا رسالہ ہے, زندہ بیٹی کنویں میں پھینک دی, یہ مکتبۃ المدینہ سے طلب فرما لیجیے. حصول اولاد کے لیے بہت سارے اور بھی وظائف اس رسالے میں موجود ہیں, تو یہ آپ مکتبۃ المدینہ سے طلب فرما سکتے ہیں, دعوت اسلامی کی ویب سائٹ سے بھی اس کو آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اچھا, ایک بات یاد رکھیے گا, بالخصوص ہمارے وہ اسلامی بھائی جن کے استخارے کیے گئے, حقیقت حال اللہ تبارک و تعالی ہی بہتر جانتا ہے, اور یہ مسئلہ بھی یاد رکھیے کہ استخارے سے یقینی علم غیب حاصل نہیں ہوتا. آئیے بڑھتے ہیں مزید آپ کی کالز کی جانب, دیکھتے ہیں کہ ہمارے مدنی چینل کے ناظرین کیا روحانی علاج جاننا چاہ رہے ہیں, اور اپنے کن معاملات کے بارے میں استخارے کروانا چاہ رہے ہیں. کال چلا دیجیے گا. میری وائف ہے, اس کا نام ہے کوثر پروین, ماں کا نام ہے برکت بی بی, پٹھوں کا کھچاؤ رہتا ہے, جسم میں درد رہتی ہے, استخارہ کرونا ہے. پٹھوں میں درد رہتا ہے, کھچاؤ محسوس ہوتا ہے, انشاءاللہ عزوجل آپ کے گھر والوں کا استخارہ کر کے ابھی ہم آپ کو بتاتے ہیں, وظائف بھی آپ کو بتائیں گے. مزید کال چلا دیجیے. محمد شعیب اتاری, ہند کوٹہ راجستھان سے بات کر رہا ہوں. روحانی علاج میں میرا سوال یہ ہے کہ میرے والد صاحب کے گھٹنوں میں درد رہتا ہے, برائے کرم اس کا روحانی علاج ارشاد فرما دیجیے. اللہ تبارک و تعالی آپ کے والد صاحب کو شفا عطا فرمائے, اور جتنے ہمارے
ایسے مریض ہیں جن کے گھٹنوں میں درد رہتا ہے، تکلیف رہتی ہے، پٹھوں میں درد رہتا ہے، ان سب کے لیے بھی انشاءاللہ عزوجل اس حوالے سے روحانی علاج بتاتے ہیں. ہمارے شعیب بھائی کے والد صاحب کے گھٹنوں میں کافی تکلیف ہے. اللہ تبارک و تعالی ان کو شفاء کاملہ عاجلہ صحت نافعہ عطا فرمائے، گھٹنوں کے درد سے ان کو شفا حاصل ہو جائے اور درد وغیرہ دور ہو جائے. اس کے لیے روحانی علاج میں عرض کر رہا ہوں آپ کو، وہ یہ کہ یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم، یہ 786 بار کاغذ پر لکھ کر یا لکھوا کر، تعویذ کی طرح لپیٹ کر، پلاسٹک کوٹنگ کر کے، ریگزین یا کپڑے وغیرہ میں سی کر بازو میں باندھ لیجئے یا گلے میں پہن لیجئے. جس کے ہاتھ پاؤں میں درد ہو اس کے لیے بھی یہ تعویذ انشاءاللہ عز و جل مفید ہے. تو یا حیو یا قیوم یہ 786 مرتبہ کسی کاغذ پر لکھ لیں، اسے لپیٹ کر، اس کو چمڑے یا ریگزین وغیرہ میں سلوا کر اسے والد صاحب کے گلے میں یا بازو میں پہنا دیجئے، انشاءاللہ عز و جل ٹانگوں کی جو بھی تکلیفیں سے شفا حاصل ہو جائے. اچھا، 786 مرتبہ لکھنا ہے؟ جی جی، کسی سادے کاغذ پر لکھنا ہے. تو یقیناً مدنی چینل کے ناظرین آپ نے سماعت فرما لیا ہوگا روحانی علاج. اب بڑھتے ہیں استخاروں کے جوابات کی جانب. الحمدللہ عز و جل استخارے کر دیے گئے ہیں، جوابات سماعت فرما لیجیے. ہمارے ایک اسلامی بھائی کی قول تھی، آپ نے کہا کہ زوجہ کے پٹھوں میں درد رہتا ہے، کھچاؤ محسوس ہوتا ہے، استخارہ کر کے بتائیے کیا معاملہ ہے. تو دیکھیں، آپ کے گھر والوں کا استخارہ کیا گیا، استخارے میں بیماری کے اثرات کا ہی اشارہ آ رہا ہے، بیماری کی علامات ہیں. اللہ کی رحمت سے بہت جلد ان کی یہ تکلیف بھی دور ہو جائے گی، اللہ تعالی شفا عطا فرمائے. اب آپ نے کہا کہ پٹھوں میں درد رہتا ہے، کھچاؤ پیدا ہوتا ہے، تو اس حوالے سے وظیفہ بھی سماعت فرما لیجیے. امیر السنت کا رسالہ ہے، کتاب یہ گھریلو علاج، اس میں الحمدللہ عز و جل صفحہ نمبر 45 پر یہ وظیفہ تحریر فرمایا ہے کہ بدن میں درد ہوتا ہو یا کسی بھی چیز کی شکایت ہو تو تکلیف کی جگہ پر اپنا سیدھا ہاتھ رکھ کر بسم اللہ الرحمن الرحیم 3 بار اور پھر 7 مرتبہ یہ دعا پڑھیے، اعوذ باللہ وقدرتہ من شر ما اجد واحاذر. تکلیف کی جگہ پر سیدھا ہاتھ رکھنا ہے اور 3 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اور 7 مرتبہ یہ دعا پڑھ لیجیے، اعوذ باللہ وقدرتہ من شر ما اجد واحاذر. اللہ کی رحمت سے بدن میں کیسا ہی درد ہو، پٹھوں میں درد ہوتا ہو، تو انشاءاللہ عز و جل یہ تکلیف دور ہو جائے گی اور درد بھی جاتا رہے گا. اگر یہ دعا آپ کو یاد نہ ہوئی ہو تو یہ کتاب گھریلو علاج مکتبۃ المدینہ سے طلب فرما لیجئے اور دعوت اسلامی کی ویب سائٹ سے بھی اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ عز و جل فائدہ حاصل ہوگا. اور مزید میرا آپ کو مدنی مشورہ ہے کہ آپ تعویذات عطاریہ کے بستے سے بھی رابطہ فرمائیے. اگر جن کے گھٹنوں میں درد رہتا ہو، جوڑوں میں تکلیف رہتی ہو، تو اس حوالے سے الحمدللہ عز و جل فی سبیل اللہ تعویذات عطاریہ بھی دیے جاتے ہیں. تو تعویذات عطاریہ کے بستوں سے یہ تعویذات عطاریہ آپ حاصل کر سکتے ہیں. اسی طرح اپنی ان بیماریوں کے لیے، تکالیف کے لیے آپ کارڈ کا عمل بھی آپ کروا سکتے ہیں. جی ہاں، فی سبیل اللہ کارڈ کا عمل بھی کیا جاتا ہے اور ہماری دعوت اسلامی کی ویب سائٹ کے ذریعے بھی آپ کارڈ کا عمل کروا سکتے ہیں. مگر یہ بات یاد رہے، شفا فقط من جانب اللہ ہے، اللہ چاہے گا تو ہی شفا حاصل ہوگی. اچھا، ایک بات اور ذہن نشین فرما لیجیے، بالخصوص ہمارے وہ اسلامی بھائی جن کے استخارے کیے گئے. حقیقت حال اللہ تبارک و تعالی ہی بہتر جانتا ہے، اور یہ مسئلہ بھی یاد رکھیے کہ استخارے سے یقینی علم غیب حاصل نہیں ہوتا. آئیے اب بڑھتے ہیں مزید آپ کی کالز کی جانب، دیکھتے ہیں کہ ہمارے مدنی چینل کے ناظرین کیا روحانی علاج جاننا چاہ رہے ہیں اور اپنے کن معاملات کے بارے میں استخارے کروانا چاہ رہے ہیں. کالز چلا دیجیے. کامران عباس میرا نام اور والدہ کا نام سعیدہ پروین ہے، میں پنجاب سے بات کر رہا ہوں. استخارہ کروانا ہے گھر میں، ایک تو پریشانی ہے، دوسرا ماہ رمضان میں نے باہر جانا ہے، جا سکتا ہوں یا نہیں؟ ایران، عراق وغیرہ، بیرون ملک بھی جانا چاہ رہے ہیں ماہ رمضان المبارک میں. اللہ کرے ماہ رمضان میں سفر مدینہ نصیب ہو جائے، اللہ تعالی رمضان مدینہ دیکھنا نصیب فرمائے، ماہ رمضان المبارک میں مدینہ طیبہ کی بہاریں دیکھنا نصیب فرمائے. بہرحال اللہ آپ کو بھی خوب برکتیں عطا فرمائے. استخارہ کر کے انشاءاللہ عز و جل ہم آپ کو بتائیں گے کہ بیرون ملک جانا، جو آپ نے ممالک کے نام بتائیں، بہتر ہے یا نہیں. اور گھر میں پریشانیوں کو بھی آپ نے کہا، اللہ آپ کی پریشانیاں دور فرمائے. استخارہ کر کے ابھی ہم آپ کو بتاتے ہیں، مزید کال چلا دیجیے.
دبئی سے بات کر رہا ہوں میں. ایک وہ کہ 4 مہینے ہو گئے پاکستان سے آیا ہوں اور میرے کام نہیں میرا بن رہا. میں ڈرائیور ہوں, میرے گاڑی ہی تھا وہ بھی خراب ہو گیا اور میرے ساتھ بھی بہت مشکل جا رہی ہے. وہ گاڑی بھی نہیں بن پا رہی اور ویسے ہی میں فارغ بیٹھا ہوں. میرا نام محمد اشفاق ہے, میری والدہ کا نام بیگم بلقیس ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی پریشانیاں دور فرمائے اشفاق بھائی. انشاءاللہ عزوجل استخارہ کر کے ابھی ہم آپ کو بتاتے ہیں. اگلی کال چلا دیجیے. میری والدہ کا نام ہے زبیدہ بیگم, امی کا نام ہے تمیزن بیگم. کچھ بیمار رہتی ہیں, دوائیاں اثر نہیں کرتی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی والدہ کو شفا عطا فرمائے, صحت تندرستی عطا فرمائے, روحانی علاج بھی آپ کی والدہ کے لیے ہم بتاتے ہیں. اپنی والدہ کی خوب خوب اور خوب خدمت کیجئے گا, کوئی کوتاہی نہیں آنے دیجئے گا. اور ذہن نصیب والدہ کی خدمت میں اگر رکاوٹ نہ آتی ہو تو مدنی قافلے میں سفر کر کے آپ اپنی والدہ کی صحت یابی کے لیے دعا بھی کیجئے. آپ اچھی نیت بھی فرما دیجئے کہ 11 جمعرات دعوت اسلامی کے ہفتہ وار سنت و بر اجتماع میں شرکت کروں گا اور شرکت کر کے والدہ کی صحت یابی کے لیے دعا بھی کروں گا اللہ کی رحمت سے. کیا معلوم اللہ کی رحمت بہت بڑی ہے اور اسی اچھی نیت کی برکت سے آپ کی والدہ صحت یاب ہو جائیں. انشاءاللہ کرم ہوگا. وظیفہ سماعت فرما لیجیے اپنے والدہ کی صحت یابی کے لیے. ان کی والدہ کافی بیمار ہیں, تکلیف میں ہیں, دعا بھی فرما دیجیے. اور ان کی والدہ کی صحت یابی کے لیے کوئی دعا بھی ارشاد فرما دیجیے. وظیفہ ارشاد فرمائیے. اللہ تبارک و تعالی آپ کی والدہ ماجدہ کو شفاء کاملہ عاجلہ صحت نافعہ عطا فرمائے. ان کے لیے روحانی علاج بغور سماعت فرما لیجیے. دائمی مریض ہر وقت یا معیدو یا معیدو یا معیدو یہ پڑھتا رہے, اللہ رب العزت صحت عنایت فرمائے گا. تو آپ کی والدہ کو چاہیے کہ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے یا معیدو کا ورد فرماتی رہیں. انشاءاللہ عز و جل اس کی برکت سے انہیں شفاء کاملہ عاجلہ صحت نافعہ نصیب ہوگی. ساتھ ہی ہمارے سائیں بھائی نے آپ کو ایک مشورہ بھی دیا کہ آپ راہ خدا عز و جل میں عاشقان رسول کے ساتھ مدنی قافلے میں سفر فرما لیجئے. ان مدنی قافلوں میں سفر کی تو کیا ہی بہاریں ہیں, اتنی بہاریں, اتنی بہاریں, اتنی برکتیں, اتنی برکتیں ہیں کہ الحمدللہ اتنی مدنی بہار ان کی موصول ہوتی ہیں کہ اس کی تعداد ہے. تو ایک مدنی بہار ایک آپ کو عرض کرتا ہوں. ایک اسلامی بھائی, ان کی والدہ ماجدہ بہت زیادہ بیمار تھیں. عاشقان رسول نے ان اسلامی بھائی پر انفرادی کوشش کرتے ہوئے انہیں مدنی قافلے میں سفر کی بھی ترغیب دلائی کہ آپ مدنی قافلے میں سفر کیجئے, اپنی والدہ کے لیے شفا یابی کی دعا کیجئے. الحمدللہ عزوجل ان کا ذہن بن گیا اور وہ مدنی قافلے میں انہوں نے سفر کر لیا. ایسا ہے پیچھے تیمارداری والے موجود تھے ان کی والدہ کے, ان کے گھر کے دیگر افراد, انہوں نے مدنی قافلے میں سفر کیا. اور جب مدنی قافلے سے سفر کر کے لوٹ کر وہ جب اپنا سامان لے کر جب گھر پر پہنچے اور دستک دی تو ان کی وہ والدہ جو 3 دن پہلے اس قدر صاحب فراش تھی کہ اٹھ بھی نہ سکتی تھی, انہوں نے دروازہ کھولا. سبحان اللہ. تو یوں الحمدللہ اس مدنی قافلے کی سفر کی برکت ظاہر ہوئی اور ان کی والدہ روبہ صحت ہو گئی. تو چلیں آپ بھی, ہم سب بھی مدنی قافلے میں سفر کی نیت فرما لیں. انشاءاللہ عزوجل کرم ہوگا. نیت رضائے الٰہی عزوجل کے حصول کی ہونی چاہیے. ضمناً انشاءاللہ عزوجل دنیاوی جائز مقاصد بھی پورے ہو جائیں گے, برکتیں بھی حاصل ہوتی رہیں گے. اچھا بڑھتے ہیں استخاروں کے جوابات کی جانب. مدنی چینل کے ناظرین الحمدللہ عزوجل استخارے بھی کر دیے گئے ہیں, جوابات سماعت فرما لیجیے. ہمارے کامران بھائی آپ کی کال تھی, آپ نے کہا کہ گھر میں کافی پریشانیاں ہیں اور ماہ رمضان میں آپ بیرون ملک جانا چاہ رہے ہیں, دونوں ہی حوالے سے استخارے کا کہا تھا. تو دیکھیں کامران بھائی, استخارہ کیا گیا, آپ کے گھر کا بھی استخارہ کیا. استخارے میں آپ کے گھر کے ساتھ نظر بد کا اشارہ آ رہا ہے, نظر بد کے معاملات ہیں, اس وجہ سے پریشانیاں ہیں. اللہ آسانی فرمائے, آپ کے گھر میں خوب برکتیں عطا فرمائے, آپ کے گھر کو امن و سکون کا گہوارہ بنائیں. اور دوسرا یہ کہ آپ نے کہا تھا کہ ماہ رمضان میں بیرون ملک جانا چاہ رہے ہیں,
تو جانا بہتر ہے یا نہیں؟ تو دیکھیں استخارے میں فی الوقت منع کا اشارہ آ رہا ہے، بہتر نہیں ہے، لیکن ایک بات یاد رکھیے گا، حقیقت حال اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے، اور یہ مسئلہ بھی یاد رکھیے کہ استخارے سے یقینی علم غیب حاصل نہیں ہوتا۔ اب گھر کی پریشانیاں دور ہو جائیں، اس حوالے سے وظیفہ بھی آپ سماعت فرما لیجئے۔ آپ کو چاہیے کہ آپ طلوع آفتاب کے وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم 300 بار اور درود شریف 300 بار پڑھیں، انشاءاللہ عز و جل گھر کی پریشانیاں بھی دور ہوں گی اور ایسی جگہ سے رزق عطا ہوگا جہاں سے گمان بھی نہ ہوگا۔ تو طلوع آفتاب کے وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم 300 مرتبہ اور درود شریف 300 مرتبہ پڑھنا ہے، انشاءاللہ عز و جل فائدہ حاصل ہوگا۔ اس کے بعد ہمارے بیرون ملک سے اشفاق بھائی آپ نے کال کی تھی، آپ نے کہا کہ 4 ماہ سے مجھے کام نہیں مل پا رہا اور میں ڈرائیونگ کر رہا ہوں لیکن کوئی سیٹ اپ نہیں بن پا رہا، مشکلات بھی ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی مشکلات آسان فرمائیں، آپ کی پریشانیاں دور فرمائیں۔ دیکھیں آپ کا استخارہ کیا، استخارے میں فی الوقت آپ کے ساتھ آزمائشوں کا اشارہ آ رہا ہے، قدرتی آزمائشیں ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کی آزمائشیں دور فرمائیں اور اللہ کی رحمت سے بہت جلد آپ کی آزمائشیں دور ہو جائیں گی۔ آپ اپنی آزمائشوں سے محفوظ رہنے کے لیے وظیفہ سماعت فرما لیجیے، بہت پیارا روحانی علاج ہے۔ امیر اہل سنت نے اپنے رسالے چڑیا اور اندھا صاحب میں تحریر فرمایا ہے، آپ کو چاہیے کہ آپ کہا کہ آپ نے میں ڈرائیونگ کرتا ہوں، تو اس حوالے سے وظیفہ سماعت فرما لیجیے، نماز فجر ادا کرنے کے بعد اول و آخر 14 مرتبہ 14 times 14 مرتبہ درود شریف اور پھر یا وہابو، یہ 1400 بار پڑھیے، انشاءاللہ عزوجل کبھی رزق میں برکت سے محرومی نہیں ہوگی، انشاءاللہ عزوجل بہت پیارا روحانی علاج ہے، آپ پڑھیں، آپ کی پریشانیاں بھی دور ہوں گی، رزق میں وسعت پیدا ہوگی، کشادگی پیدا ہوگی اور بعد کی آنے والی نسلیں بھی اس کی برکتیں حاصل کرتی رہیں گی۔ تو 1400 مرتبہ آپ نے یا وہابو اول و آخر 14 بار درود شریف پڑھنا ہے، انشاءاللہ عزوجل کرم ہوگا، اور رزق میں برکت کا جو سب سے بڑا وظیفہ ہے اس پر بھی عمل کرنا ہے، اور وہ ہے فرائض کی پابندی، نمازوں کی پابندی ہو، ساتھ ساتھ ان روحانی علاج پر عمل ہو، اللہ کی رحمت سے فائدہ حاصل ہوگا۔ اچھا ایک بات وہ بھی دوبارہ ذہن نشین فرما لیجیے، بالخصوص ہمارے وہ اسلامی بھائی جن کے استخارے کیے، حقیقت حال اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے، اور یہ مسئلہ بھی یاد رکھیے کہ استخارے سے یقینی علم غیب حاصل نہیں ہوتا۔ بڑھتے ہیں مزید آپ کی کالز کی جانب، دیکھتے ہیں کہ ہمارے مدنی چینل کے ناظرین کیا روحانی علاج جاننا چاہ رہے ہیں اور اپنے کن معاملات کے بارے میں استخارے کروانا چاہ رہے ہیں۔ کالز چلا دیجیے گا۔ عدنان خان بول رہا ہوں کشمیر سے، میری والدہ کا نام رشیدہ بیگم ہے۔ میں نے استخارہ کرانا تھا کہ میں پڑھائی کر رہا ہوں، میں نے میٹرک کے پیپر دیے ہوئے ہیں، تو ابھی میں چھوڑ کے واپس جو ہے نا پڑھائی پہ آیا ہوں، اور پڑھائی سے ابھی میں نے پیپر دیے ہیں، واپس میرے لیے جاب بہتر ہے یا پڑھائی میرے جاری رکھنا میرے لیے یہ بہتر ہے؟ انشاءاللہ عزوجل استخارہ کر کے ابھی ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ مزید کال چلا دیجیے گا۔ ہاں جی خادم، میرا نام ہے، والدہ کا نام سندر جی بھی ہے، میرے ادھر مکان بھی نہیں، کوئی کاروبار بھی نہیں چل رہا، بہت مسئلے میں پھنسا ہوا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی پریشانیاں دور فرمائے۔ خادم نام بتایا تھا آپ نے، روحانی علاج اس حوالے سے آپ کو بتاتے ہیں، مزید قول سلا دیجیے۔ میرا نام جمیل احمد، والدہ کا نام امیدہ، کراچی سے بحرین آیا ہوں کام کے سلسلے میں، کام میں الحمدللہ بالکل لگا ہوا ہوں، فٹ ہوں، 6 یا 7 مہینے کے بعد اچانک یہاں پہ مجھے کام میں بھی پرابلم ہو رہا ہے، مسئلہ آ رہا ہے، بیمار بھی رہ رہا ہوں، اس لیے اگر آپ استخارہ کر کے مجھے کچھ وظائف وغیرہ بتا دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی بیماری پریشانی دور فرمائے، استخارہ کر کے ابھی ہم آپ کو بالکل وظائف بتاتے ہیں۔ خادم حسین بھائی کی قول تھی جی، کام مکان بھی بتا رہے ہیں کہ نہیں ہیں اور کاروبار بھی نہیں مل پا رہا، پریشانیاں بھی ہیں، اس حوالے سے ارشاد فرمائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ خادم حسین بھائی آپ کی جملہ مشکلات آسان فرمائے، آپ کی پریشانیاں دور ہو جائیں اور آپ شاد ہو جائیں، آباد ہو جائیں، اس کا روحانی علاج آپ سماعت فرمائیے۔ ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، دنیا نے مجھ سے پیٹ پھیر لی۔ فرمایا، کیا وہ تسبیح تمہیں یاد نہیں جو تسبیح ہے فرشتوں اور مخلوق کی، جس کی برکت سے روزی دی جاتی ہے، جب صبح صادق طلوع ہو تو یہ تسبیح 100 مرتبہ پڑھا کرو، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ، دنیا تیرے پاس ذلیل ہو کر آئے گی۔ وہ صحابی چلے گئے
اور کچھ مدت ٹھہر کر دوبارہ حاضر بارگاہ رسالت ہوئے۔ عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، دنیا میرے پاس اس کثرت سے آئی، میں حیران ہوں کہاں اٹھاؤں کہاں رکھوں۔ میرے آقا اعلی حضرت، عظیم المرتبت، عظیم البرکت، پروانہ شمع رسالت، مجدد دین و ملت، الشاہ احمد رضا خان علی رحمت الحنان فرماتے ہیں، اس تسبیح کا ورد حت الامکان طلوع صبح صادق کے ساتھ ہو، ورنہ صبح سے پہلے جماعت قائم ہو جائے تو اس میں شریک ہو کر بعد کو عدد پورا کیجئے، اور جس دن قبل نماز بھی نہ ہو سکے تو خیر، طلوع شمس یعنی سورج نکلنے سے پہلے۔ تو کوشش یہ فرمائیں کہ اس تسبیح کا ورد جو ہے تو صبح صادق ہوتے ہی شروع ہو جائے، اور اگر اس دوران جماعت قائم ہو جائے تو فجر کی جماعت میں شامل ہو جائیے، اور جو بقیہ یہ تسبیح وغیرہ رہ گئی ہو، اس کی تعداد ہو، اس کی کوانٹیٹی، بات کو پوری کر لیں، اور بالفرض اگر فجر سے پہلے یہ عمل شروع نہ کر پائے تو نماز فجر ادا کرنے کے بعد یہ عمل آپ کر لیجئے، لیکن طلوع آفتاب سے پہلے پہلے 100 مرتبہ آپ یہ پڑھ چکے ہوں، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ۔ طلوع آفتاب یعنی سورج نکلنے سے پہلے پہلے یہ وظیفہ مکمل کرنا، جی طلوع آفتاب سے طلوع، صحیح۔ اچھا میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، بڑھتے ہیں استخاروں کے جوابات کی جانب۔ الحمدللہ عز و جل استخارے کر دیے گئے ہیں، جوابات سماعت فرما لیجیے۔ ہمارے عدنان بھائی، آپ کی قول تھی، آپ نے کہا کہ ابھی پڑھائی کر رہا ہوں، پڑھائی بہتر ہے یا جاب کرنا بہتر ہے؟ تو دیکھیں، پڑھائی کے حوالے سے ہی بہتری کا اشارہ آ رہا ہے، اللہ آپ کے حق میں بہتر فرمائے۔ اچھا، ایک بات یاد رکھیے گا، حقیقت حال اللہ تعالی ہی بہتر جانتا ہے، اور یہ مسئلہ بھی یاد رکھیے کہ استخارے سے یقینی علم غیب حاصل نہیں ہوتا۔ ہمارے جمیل احمد بھائی، آپ کی قول تھی، آپ نے کہا کہ میں کراچی سے بیرون ملک آیا ہوں، کام بھی ماشاءاللہ اچھا چل رہا تھا، اب 6-7 ماہ کے بعد جا کے کچھ مسائل آئے ہیں، بیماریاں بھی آ چکی ہیں، اللہ آپ کی مسائل حل فرمائے، بیماریاں پریشانیاں دور فرمائے۔ آپ کا بھی استخارہ کیا گیا تو استخارے میں آپ کے ساتھ نظر بد کا اشارہ آ رہا ہے، بیماری کے معاملات کا بھی اشارہ آ رہا ہے۔ آپ ہمت رکھیں، حوصلہ رکھیں، اللہ کی رضا پر راضی رہیں، سب انشاءاللہ عز و جل آپ کے معاملات بہتر ہو جائیں گے، بیماری سے بھی شفا حاصل ہوگی۔ وظیفہ آپ سماعت فرما لیجئے، آپ کو چاہیے کہ آپ روزانہ 60 مرتبہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم 60 مرتبہ پڑھ کر اپنے اوپر دم بھی کریں، پانی پہ دم کر کے بھی پئیں، انشاءاللہ عز و جل پریشانیاں بھی دور ہوں گی۔ اور کوشش کر کے اپنا صدقہ بھی نکالیے کہ صدقہ یہ بلاؤں کو ٹالتا ہے، بیماریاں دور کرتا ہے، مشکلات دور کرتا ہے، پریشانیاں دور کرتا ہے، تو صدقہ بھی نکالیں، انشاءاللہ عز و جل فائدہ حاصل ہوگا۔ آئیے مدنی چینل کے ناظرین، مزید آپ کی قول کی جانب ہم بڑھتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ ہمارے مدنی چینل کے ناظرین کیا روحانی علاج جاننا چاہ رہے ہیں اور اپنے کن معاملات کے بارے میں استخارے کروانا چاہ رہے ہیں۔ قول چلا دیجیے گا۔ میرا نام امتیاز علی ہے، میری والدہ کا نام رفاقت پروین ہے، اور میں کاروبار کی وجہ سے بہت پریشان ہوں، استخارہ کریں میرے کاروبار میں کیا چیز آ رہی ہے۔ جی بالکل، انشاءاللہ عز و جل استخارہ کر کے ابھی ہم آپ کو بتاتے ہیں، مزید کال چلا دیجیے۔ مجھے میری بہن کے لیے استخارہ کروانا ہے، میری بہن کا نام ارشدہ بانو ہے، میری امی کا نام جمیلہ بانو ہے، وہ تقریباً 15 سے 20 سال ہو گئے بیمار رہتے ہیں اور ڈاکٹر کا علاج نہیں کر پا رہے ہیں، کبھی سر میں تکلیف رہتی ہے تو کبھی شریر میں سوجن آ جاتی ہے، برائے مہربانی استخارہ کر کے روحانی علاج عطا فرمائیں، جزاک اللہ خیرا۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، اللہ تعالیٰ شفا عطا فرمائے، ہمت رکھیں، ڈاکٹروں نے مایوس کر دیا تو کیا ہوا، شفا دینے والی ذات اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے، اللہ چاہے گا تو ہی شفا حاصل ہوگی۔ انشاءاللہ عز و جل آپ کی بہن کا استخارہ کر کے روحانی علاج ابھی ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ اگلی قول چلا دیجیے۔ نام طارق ہے، والدہ کا نام نسرین ہے، وہ شادی کرنا چاہ رہے تھے، جہاں بھی جاتے ہیں انکار ہی ہوتا ہے۔ انشاءاللہ عز و جل اس حوالے سے بھی استخارہ کر کے ابھی ہم آپ کو بتاتے ہیں، رکاوٹیں دور ہونے کا روحانی علاج۔ اگلی قول چلا دیجیے۔ میرا بیٹا ہے احمد رضا، وہ بہت بیمار رہتا ہے، ان کی والدہ کا نام ہما، 4 سال کا ہو گیا، نہ اس میں گردن ٹکائی ہے، نہ جسم ٹکایا ہے، نہ کچھ، بس پڑا رہتا ہے۔
اللہ تبارک و تعالی شفا عطا فرمائے، صحت تندرستی عطا فرمائے، انشاءاللہ عزوجل کرم ہوگا۔ اس حوالے سے روحانی علاج آپ کے بچے کے لیے، احمد رضا کے لیے انشاءاللہ عزوجل ابھی ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ احمد رضا 4 سال ان کی بتا رہے ہیں بچے کی عمر ہے، گردن ابھی ٹھہری نہیں ہے، جسم بھی بچے کا نہیں ٹھہرا، تو بچے کے لیے دعا بھی فرما دیجئے، اور اس حوالے سے کوئی وظیفہ بھی ارشاد فرمائے کہ بچے کی گردن بھی ٹھہر جائے، جسم میں طاقت اور قوت پیدا ہو جائے، تو اس حوالے سے وظیفہ ارشاد فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی آپ کے اس شہزادے کا نام بھی اتنا پیارا رکھا ہے آپ نے، احمد رضا، ماشاء اللہ۔ تو میرے آقا اعلی حضرت کے صدقے میں اللہ تبارک و تعالی آپ کے شہزادے کو شفاء کاملہ عاجلہ، صحت نافعہ عطا فرمائے، اور اس کے جو بھی جسمانی کمزوری ہے یہ دور ہو جائے، روحانی علاج اس کا بغور سماعت فرمائیے۔ روزانہ یہ عمل کر کے آپ اپنے شہزادے کے اوپر دم فرمائیے، وہ یہ کہ سورہ فاتحہ یہ آپ 41 مرتبہ فجر کی سنتوں اور فرض کے درمیان 41 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ کر روزانہ اپنے بچے پر دم کرنے کا معمول بنا لیجئے۔ سورہ فاتحہ ایسی سورت ہے جسے سورہ شفا بھی کہا جاتا ہے، اور اس میں بیماریوں سے شفا ہے، تو اس روحانی علاج کو آپ تا حصول مراد، یعنی جب تک آپ کا بچہ اس کی جسمانی کمزوری دور نہیں ہو جاتی، جب تک اس کا یہ جسم جو ہے تو توانا اور تندرست نہیں ہو جاتا، آپ یہ عمل جاری رکھیے، انشاءاللہ عز و جل بہت جلد آپ کا یہ مدنی منا روبہ صحت ہو جائے گا انشاءاللہ۔ انشاءاللہ عز و جل۔ اور مزید میرا آپ کو مدنی مشورہ یہ ہے کہ آپ مدنی قافلے میں ذہن نصیب سفر فرمائیں، مدنی قافلوں میں سفر کر کے دعا کریں، اس طرح کی بہت ساری مدنی بہاریں الحمدللہ ملتی ہیں۔ تعویذات اطاریہ کے بستوں پر آ کر بتاتے ہیں کہ ہمارا فلاں مریض کھڑا نہیں ہو پاتا تھا، بیٹھتا نہیں تھا، تو الحمدللہ مدنی قافلے میں سفر کیا، اپنے مریض کی صحت یابی کے لیے وہاں جا کے دعا کی، اللہ کی رحمت سے ایسا کرم ہوا کہ مریض اپنے پیروں پر کھڑا ہو گیا، اللہ کی رحمت بہت بڑی ہے۔ بات ہوتی ہے اعتقاد کی، جس کا اعتقاد جتنا زیادہ مضبوط ہوتا ہے، یقین جس کا جتنا زیادہ کامل ہوتا ہے، الحمدللہ وجل فائدہ حاصل کرتا ہے۔ تو مدنی قافلے میں بھی آپ سفر کیجئے، اور سفر کر کے اپنے بچے کے لیے دعا بھی کیجئے، اور تعویذات اطاریہ کے بستے سے بھی رابطہ فرما لیجئے، اپنے بچے کی صحت یابی کے لیے تعویذات اطاریہ حاصل کیجئے۔ ہر جمعرات دعوت اسلامی کا ہفتہ وار سنت و بھرا اجتماع ہوتا ہے، چلنے لگے ہاتھوں 11 جمعرات دعوت اسلامی کے ہفتہ وار سنت و بھرا اجتماع میں شرکت کی نیت بھی فرما لیں، ان شاء اللہ عزوجل کرم ہوگا، بہت جلد آپ اللہ کی رحمت سے آپ کا بیٹا صحت یاب ہو جائے گا۔ اچھا بڑھتے ہیں مدنی چینل کے ناظرین استخاروں کے جوابات کی جانب، استخارے بھی الحمدللہ سمجھل کر دیے گئے ہیں، جوابات سماعت فرما لیجیے۔ سب سے پہلے ہمارے ریاض علی بھائی، آپ کی کال تھی، آپ نے کہا کہ کاروبار نہیں ہے، بتائیں کیا مسئلہ ہے؟ اللہ خیر فرمائے، اللہ آپ کی پریشانیاں دور فرمائے۔ آپ کا استخارہ کیا گیا، تو دیکھیں استخارے میں نظر بد کا اشارہ آ رہا ہے، تو بعض اوقات نظر بد لگ جاتی ہے اور کاروبار ختم ہو جاتا ہے، لیکن آپ ہمت رکھیں، اللہ کی رحمت سے بہت جلد آپ کا کاروبار بھی بہتر ہو جائے گا، برکتیں بھی حاصل ہوں گی۔ وظیفہ کاروبار چمکانے کا وظیفہ آپ سماعت فرما لیجیے، امیر علیہ سنت نے اپنے رسالے چڑیا اور اندھا صاحب میں یہ تحریر فرمایا ہے، وہ یہ کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کاغذ پر 35 بار لکھ کر گھر میں لٹکا دیجئے، انشاءاللہ عزوجل شیطان کا گزر نہ ہوگا اور رزق حلال میں خوب برکت ہوگی۔ اگر دکان میں لٹکائیں گے اور جائز کاروبار ہوا تو انشاءاللہ عزوجل خوب چپکے گا۔ تو جن کے کاروبار میں مسائل آ رہے ہیں، رکاوٹیں آ رہی ہیں اور مسائل آ جاتے ہیں، آزمائشیں آ جاتی ہیں، کاروبار بند ہو جاتا ہے، نقصان ہونا شروع ہو جاتا ہے، تو کسی سادے کاغذ پر 35 مرتبہ آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھیں، اس کو گھر میں لٹکا دیجئے، اور اگر دکان ہے تو دکان میں لٹکا دیجئے، انشاءاللہ عزوجل کاروبار خوب چمکے گا، شیطان کا گزر بھی نہیں ہوگا، برکتیں بھی حاصل ہوں گی۔ اور کاروبار چمکانے کا جو سب سے بڑا وظیفہ ہے، نمازوں کی پابندی، فرائض کی پابندی، اس پر بھی اولاً ہمارا عمل ہو، ساتھ ساتھ ان روحانی علاج پر عمل ہو، انشاءاللہ عزوجل فائدہ حاصل ہوگا۔ اس کے بعد ہمارے ایک اور اسلامی بھائی کی کال تھی، آپ نے کہا کہ بہن کا مسئلہ ہے اور 15-20 سال سے ڈاکٹر علاج کر رہے ہیں لیکن فائدہ نہیں ہو پا رہا، سر میں تکلیف بھی ہے، سوجن بھی ہے، اللہ تعالیٰ شفا عطا فرمائے،
صحت تندرستی عطا فرمائیں۔ آپ کی ہمشیرہ کا استخارہ کیا گیا تو دیکھیں استخارے میں بیماری کا ہی اشارہ آ رہا ہے، اور انشاءاللہ عزوجل جلد ہی آپ کی ہمشیرہ بہتر ہو جائیں گے، صحت یاب ہو جائیں گے، بیماریاں دور ہو جائیں گی۔ میرا بھی آپ کو مدنی مشورہ ہے کہ آپ بھی مدنی قافلے میں سفر کر کے اپنی ہمشیرہ کے لیے دعا کیجیے، انشاءاللہ عزوجل دیکھیں خوب برکتیں حاصل ہوں گے، فائدہ حاصل ہوگا۔ عاشقان رسول کی صحبت اختیار کر کے دعائیں کریں، انشاءاللہ عزوجل فائدہ حاصل ہوگا۔ وظیفہ سماعت فرما لیجیے، اگر آپ کی ہمشیرہ خود عمل کر سکتی ہوں تو وہ خود ہی عمل کر لیں، نہیں تو کوئی گھر کا دوسرا فرد جس کے تلفظ درست ہوں، مخارج جن کے درست ہوں، تو تلفظ کی درستی کے ساتھ یہ وظیفہ پڑھیں۔ یا حیو، اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ صفاتی نام یا حیو 1000 پڑھ کر ہمشیرہ پر، بہن پر دم کر دیجئے، پانی پہ دم کر کے پلائیے، انشاءاللہ عزوجل شفا حاصل ہوگی۔ ہمارے طارق بھائی، آپ کی قول تھی، آپ نے کہا کہ شادی میں رکاوٹیں آ رہی ہیں، کیا مسئلہ ہے؟ تو دیکھیں استخارہ کیا گیا، استخارے میں قدرتی طور پر ہی رکاوٹوں کا اشارہ آ رہا ہے، کوشش جاری رکھیے، انشاءاللہ عزوجل کرم ہوگا۔ جن کے رشتوں میں رکاوٹیں ہوں، اگر کسی اسلامی بھائی یا اسلامی بہن کے رشتے میں رکاوٹیں ہوں یا اس میں بندش کا شبہ ہو، ہوتا ہے نا بعض اوقات ذہن میں وسوسے آنا شروع ہو جاتے ہیں، شبہات پیدا ہوتے ہیں، وسوسے آتے ہیں کہ کہیں رشتوں میں تو بندش نہیں ہے، تو جن کے ساتھ اس طرح کا معاملہ ہو تو وہ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں، اور یہ وظیفہ امیر اہل سنت نے اپنے رسالے مینڈک سوار بچھو کے صفحہ نمبر 49 پر یہ تحریر فرمایا ہے کہ روزانہ بعد نماز فجر باوضو، فجر کی نماز پڑھنے کے بعد باوضو، ہر بار بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ سورۃ التین، قرآن پاک کے 30 پارے میں ہے سورۃ التین، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین، یہ سورۃ التین مکمل 60 مرتبہ پڑھیے، انشاءاللہ عزوجل 40 دن کے اندر اندر کام ہو جائے گا، انشاءاللہ برکتیں حاصل ہوں گی۔ تو اس وظیفے پر آپ عمل فرمائیے، اور ذہن نصیب یہ رسالہ مینڈک سوار بچھو مکتبۃ المدینہ سے طلب فرما لیجیے، اچھی اچھی نیتوں کے ساتھ تقسیم رسائل کا بھی سلسلہ کیجیے، جس کے بعد یہ رسالہ جائے گا، یہ مدنی رسائل جائیں گے، پڑھیں گے انشاءاللہ عزوجل، عمل کرنے والے بن گئے تو ہمارے لیے بھی ثواب جاریہ کا ذریعہ بن جائے گا۔ اچھا، ایک بات دوبارہ ذہن نشین فرما لیجیے، بالخصوص ہمارے وہ اسلامی بھائی جن کے استخارے کیے گئے، حقیقت حال اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے، اور یہ مسئلہ بھی یاد رکھیے کہ استخارے سے یقینی علم غیب حاصل نہیں ہوتا۔ اچھا، مدنی چینل کے ناظرین، سلسلے میں تو آپ کی کالز شامل کی جاتی ہیں، اب کئی ہمارے مدنی چینل کے ناظرین ایسے ہوں گے کہ سوال ریکارڈ کرواتے ہیں، کالز کرتے ہیں، بعض اوقات لائن بزی جاتی ہے، نمبر نہیں مل پاتا تو سوال چل نہیں پاتا، تو بعض اوقات روحانی علاج رہ جاتے ہیں، استخارے رہ جاتے ہیں، بیان نہیں کر پاتے، تو مایوس نہ ہو۔ تو ہمارے تمام ہی مدنی چینل کے ناظرین کے لیے آ رہا ہے آج کا وظیفہ، تو آئیے دیکھتے ہیں کہ آج کا کون سا وظیفہ ہے۔ یا سلام، سلام، اے سلامت رکھنے والے، 111 بار پڑھ کر بیمار پر دم کرنے سے انشاءاللہ عز و جل شفا حاصل ہوگی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، یا سلام، اللہ تعالیٰ کا یہ صفاتی نام ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو، ہمارے تمام ہی مدنی چینل کے ناظرین کو، اور ہمارے بالخصوص وہ اسلامی بھائی جنہوں نے اپنے مسائل بیان کیے، اپنے مسائل پیش کیے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو سلامتی نصیب فرمائیں، عافیت نصیب فرمائیں، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ ہم سب کو سلامتی اور عافیت نصیب فرمائیں۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، سلسلے کا وقت بھی ختم ہو رہا ہے، اب آپ جن اسلامی بھائیوں کی کال سلسلے میں شامل نہیں کی گئیں، جن کے استخارے نہیں کیے گئے، نمبر دوبارہ سماعت فرما لیجیے، اس نمبر پر بھی آپ رابطہ کر سکتے ہیں، ہاتھ و ہاتھ استخارے کے لیے اس نمبر پر بھی آپ رابطہ کر سکتے ہیں، ہاتھوں ہاتھ استخارے کے لیے میٹھے میٹھے اسلامی بھائی اور مدنی چینل کے ناظرین، اس نمبر پر آپ بالکل رابطہ کر سکتے ہیں، 02134858711، یہ ہے تو بظاہر ایک نمبر، یہ لیکن یہ نمبر مزید 16 آئینوں پر جم کرتا ہے، اور یہ ہمارے ملک پاکستان والوں کے لیے ہیں، اور اگر بیرون ممالک سے اسلامی بھائی چاہتے ہیں استخارہ کروانے کے لیے، تو پاکستان سے باہر سے فون کرنے والے اسلامی بھائی 021 کی جگہ 009221 ملائیں،
اور الحمدللہ عز و جل ہاتھ و ہاتھ استخارے کی ٹائمنگ بھی آپ سماعت فرما لیجئے، مدنی چینل کے سکرین پر بھی ملاحظہ فرما رہے ہیں، صبح 9 بجے سے اگلے دن صبح 5 بجے تک، یعنی مسلسل 20 گھنٹے ہاتھ و ہاتھ اس نمبر پر استخارہ کیا جاتا ہے، تو اس نمبر پر اس ٹائمنگ کے دوران آپ بالکل استخارے کروا سکتے ہیں۔ لیکن جمعرات شام 6 بجے سے جمعہ کی صبح 9 بجے تک اور اتوار کی صبح 9 بجے سے شام 6 بجے تک اس نمبر پر استخارہ نہیں ہوتا، لائن آف رہتی ہے۔ اور آن لائن کا بھی آپ طریقہ کار سماعت فرما لیجیے ہاتھوں ہاتھ استخارے کا۔ آن لائن استخارے کے لیے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، آپ ہماری دعوت اسلامی کی ویب سائٹ www.dawatislami.net اس کے ذریعے بھی آپ آن لائن استخارے کروا سکتے ہیں انشاءاللہ عز و جل، بذریعہ ای میل آپ کے استخاروں کے جوابات بھی یہ دے دیے جائیں گے۔ مکتوب کے حوالے سے بھی طریقہ کار مدنی چینل کی اسکرین پر آپ دیکھ لیجئے، ملاحظہ فرما لیجئے۔ اور میٹھے میٹھے اسلامی بھائی اور مدنی چینل کے ناظرین، آپ چاہتے ہیں کہ ہم بدریہ پوسٹ تعویذات اتاریہ گھر بیٹھے حاصل کر سکیں، استخارے کروا سکیں، تو آپ اس ایڈریس پر اپنے مسائل لکھ کر مجلس مکتوبات و تعویذات اتاریہ کو بھیج دیجئے۔ سلسلہ روحانی علاج اور استخارہ، مجلس مکتوبات و تعویذات اتاریہ، عالمی مدنی مرکز، فلان مدینہ، پرانی سبزی منڈی، باب المدینہ، کراچی۔ اس ایڈریس پر اپنے مسائل لکھ کر مجلس مکتوبات و تعویذات اتاریہ کو بھیج دیجیے، انشاءاللہ عز و جل بائی پوسٹ آپ کے لیے تعویذات اتاریہ بھی بھیج دیے جائیں گے، مگر ایڈریس اپنا پوسٹل ایڈریس لازمی ضرور لکھیے گا تاکہ مجلس مکتوبات و تعویذات اتاریہ آپ کے لیے دوبارہ تعویذات اتاریہ بھیج سکے۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، ہمارے سلسلے روحانی علاج اور استخارہ کا وقت بھی ختم ہوا چاہتا ہے۔ اللہ تعالی ہماری آج کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں دعا بھی کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی دکھیاری امت کے تمام دکھ درد دور کرے، بیماریوں سے، تنگ دستیوں سے، گھریلو ناچاقیوں سے نجات بخشے۔ یا ارحم الراحمین، ہمارے جن اسلامی بھائیوں نے اپنے مسائل بیان کیے، پریشانیوں کا اظہار کیا، یا ارحم الراحمین سب پر اپنا رحم و کرم فرما، فضل فرما، فضل فرما، سلامتی نصیب فرما۔ آمین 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 بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ دل کا اجڑا چمن ہو چلا یا